İşler görenler kadar fazladır ve ben gördüm. Olmuyor, ne olmuyor. Ya da bu uygulamaya bir duruşa sabah mı yatıyor? O kuş değil de sana. Kurban oluyor. Allah Allah tutar da fiyat olacak. Subhanallah. Öyle de mağul iş oluyor. Kitle insan bunlar verirler. صاحب نصاب نے کیا بولا تھا
کتاب میں آ گیا ہے کہتا نہیں کہتا ہے جس کے پاس 60-70 ہزار روپئے موجود ہے اس کو قربانی واجب ہے اور قربانی کا حکم تو زکات سے زیادہ سخت ہے. زکات ان سے دیے کہ آپ کے پاس آپ کو چاندی اور جو کے پاس سونا ہے یا کیا ہے پیسے ہیں آپ کے پاس ان پر آپ کے قربانی واجب ہے. لیکن قربانی لوگوں کے سے دے سکتے کہ اگر آپ کے پاس چاندی نہیں ہے سونا بھی نہیں ہے سارے باون جو ہے چاندی کے بعد انکار کیسے بھی نہیں ہے لیکن گھر کا سامان تو فالتو ہے کوئی طرح موجود کر کے آپ اس کو دیکھے تو 60-70 ہزار میں بن جائے کبھی آپ کو کتنا سخت ہو. پھر یہ ایک بات نہیں ہے آپ نے قربانی کر دی جائے گا سب کی طرف سے کام کر آج تو ہر طرف رہتا ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کے اکاؤنٹ کھولے تھے اور بچوں کے کارن اکاؤنٹ دینا بیٹھے پڑے. اگر وہ والد نہیں ہے بچہ تو اس وقت قربانی نہیں, لیکن اگر وہ والد کا اس کے پاس 70 ہزار سے زیادہ پیسے موجود ہیں تو اس کا اپنے جیب کا خرچہ ہے تو اس کے اوپر بھی قربانی ہوئی. بیوی کے پاس آنے کا پیسہ موجود ہے یا جیب پر موجود ہے اس پر علیحدہ قربانی ہوئی, شوہر کے پاس علیحدہ موجود ہے اس پر علیحدہ قربانی ہوئی. یہاں یہ سمجھ کے آپ کو ایک ہفتہ کرتے ہی نہیں ایک بھی نہیں کرتا, لیکن اگر ایک نے کر دی تو سمجھ گئے سارے گھر میں گھرانے کا قربانی ہوگی کیسا نہیں. قربانی جو ہے ہر فرد کا واجب ہے اس کے بعد بھی سارے باغ جو ہے چاندی کا گردار ہے موجود ہے 60-70 ہزار میں موجود ہے اس پر قربانی واجب ہے. قربانی کو ہٹا رضا سمجھنا کرنا چاہیے, خوشی سمجھ کر اور کیسے سمجھنا چاہیے کہ ابھی آپ نے پیسے لگا دیا ہم چاہے گھبرا کریں اور ادا نہ کریں یا اللہ کی طرف سے تمہارے لیے فائدہ مند ہے کہ تمہارے گناہ بخشے جا رہے ہیں. صاحبہ نے کہا کہ ہمارے لیے اس میں کیا ہے. آپ کا سنت تو نہیں ہوتا ہے تمہارے باپ نے سنت دے بول یا پھر ہمارے لیے اس میں کیا ہے. فرمایا اس جانور کے ایک ایک بال کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں کیا سو سبحان اللہ ایک بال کے بدلے. صاحبہ کا راجو گرو سے پورے عبداللہ ایک دو سو کے اندر
پانی کے اندر اور پانی کے اندر بھی دیکھیں گے ایک مسئلہ کے لوگ ہوں, حضور سے محبت کرنے والے لوگ ہوں, حضور کا عشق کرنے والے لوگ ہوں, اسلام کی اور توہین کو صاف کرنے والے لوگ نہ ہوں, اگر حصے کے اندر کسی قسم کے لوگ آ کر تو حساب آپ کا نکالا ہوگا تو بڑے نام کا مسئلہ ہے. جن کو جو لوگ حصے دیتے ہیں خود تو بڑے بڑے مالی میں جا رہی ہے, ان کو برابر برابر انسان حصے کر کے سب کو تقسیم کریں. یہی کسان ایسی چیزیں گائے کی اپنے سے اپنے مان رکھیں اور تو یہ ہڈیاں کسی اور کو دے دیں, اس طرح گائے بھی سب کو ایک ہو گئی. یہ بڑا مشکل کام ہے. لوگ ڈر تو دیتے ہیں اپنے مدد ہو گئے اور اپنے تدبیروں کے لیے کہ ہمیں فائدہ مل جائے فائدے مل جائیں گے اور اس طرح حاصل کر لیں, لیکن اگر صحیح تقسیم نہیں کی تو بتاتی ہوں اس کا سب جواب دیتا ہوں برابر برابر کے حصے کرنا بہت ضروری ہوگی. باہر آ کے قربانی کا دن آ رہا ہے, خوشبودی کے ساتھ سب کو قربانی دے جائے گی. اگر کس طرح پیسے ہونا چاہیے کیونکہ پیسے کیا ایسے کرتے ہیں ان سے حضرات مقام دس ہزار کے بدلے میں اللہ کی رضا کی گئی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جہنم سے آزادی کی گئی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی رضا عطا فرمائے اور جنت عطا فرمائے. جنت کا سودا کیا مشکل کام ہے. 10-20 ہزار روپئے کے اندر زیادہ قربانی کی تیاریاں کریں, قربانی کریں اور اچھے سے اچھا دیں. جب اللہ کی بارگاہ میں آپ دے رہے ہیں تو ایسا نہ ہو کہ آپ دام سے لا کر وہاں جا کے دیکھتے ہیں صاحب سستے سے سستا پہنچتا ہے. بعض اتنا سستا لے کر جاتے ہیں کہ بے چارا بکرا گھر آ کے آگے بڑھ جاتا ہے. ایسا تو بکرا نہ رہے, لگڑا ہو ڈھونڈا ہو چل نہیں سکتا ہو, اپنے پاؤں سے چل کر مذبح خانے تک نہ آ سکتا ہو, اس کی قربانی جائز نہیں ہے. قربانی نہیں ہو سکتی. فائدہ تھا 2000 کا آپ لے جائیں 10 ہزار کا تھا اور 2000 کا سمجھ کے دیا ہے بتا رہے ہیں. ایسا کہ بے چارا چلے کسی طرح تک کرا دیا اس کے انتظام ہو سب آپ کر لے گا. آپ کو اللہ کی بات نہ کرتے ہیں, اللہ کی بات نہ کرتے ہیں کہ ایک سے اچھی چیز ملتا ہے. کسی کو آپ تحفہ دیتے ہیں کسی بڑے آدمی کو تو آپ خراب چیز دے جائیں گے اور ناراض ہو جائے گا کہ تمہیں جب تحفہ دے کی ضرورت کیا تھی, جب سڑی چیز دے دی کوئی گلا سڑا آپ اس کو آم بھیجوا رہے ہیں تو وجہ کچھ انہیں کون نہ رہا. اللہ کی بات نہ کائنات کا بھائی اس کو ہم یہ پیش کر رہے ہیں اپنے بات کا خدا. اللہ فرماتا ہے مجھے تمہارے اس فون کی اور تمہارے اس بکروں کی ضرورت نہیں, میں تمہارے دل کو دیکھ رہا ہوں کہ کس محبت سے قرآن کی آیت اللہ فرماتا ہے کہ تم کس طرح سے میرے حکم کی تعمیل کرو. اچھی طرح تعمیل کرے, محبت سے تعمیل کرے, خوشبودی کے ساتھ تعمیل کرے, خوشبودی کے ساتھ کرے کہ یہ پیسہ ضائع نہیں جا رہا ہمارا, یہ چھوٹے سے پیسے کے بچے نے بھیجے نہیں کی ہم طریقے کریں جہاں ایک پوری طریقے سے جائیں جس کے اندر ہر طرح کی سہولت موجود ہوتی. کتنے ہی دیکھتا آج کل تو کروڑوں اور روپئے دیں گے, اتنا کروڑوں کی بات نہیں, لڑکوں کی بات نہیں, لاکھوں کی بات نہیں, چند ہزار روپئے کے اندر آپ کو جنت تو ہے دل اور اس کو بھی ہم چھوڑ قدر کرنی چاہیے. اللہ کے نعمت کی اللہ نے اپنے ماں کو اوپر پر کرم فرمائے, ہمیں خوش دلی کے ساتھ تیاری کرنی چاہیے. قربانی کے دن آ رہے ہیں, اچھے سے اچھا بکرا دیں گے, اچھے سے اچھی کل گائے دیں گے, اس میں سانس حصے رکھیں اور اس کو اللہ کے بعد جانا قربان کریں, اپنی طرف سے کریں, اپنے والدین کو دنیا سے خوش سب میں کون کی طرف سے کریں, حضور کی طرف سے. حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ حضور نے فرمایا ایک دن کرنے کا تھا اور ایک اپنی طرف سے, ہر گاڑی کی ساری زندگی ایک اپنی طرف سے کرتے ہیں دنیا حضور کی طرف سے. اللہ نے ہمیں استقامت کی پہلے اپنا فرض ادا کریں اور ہمارا پاس زیادہ موجود ہے ہمارے نبی کے اوپر بڑے احسان ہے اپنے نبی کی طرف سے کریں, حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کی طرف سے کریں, اپنے والدین کو دنیا سے خوش سب میں کون کی طرف سے کریں تاکہ وہ سب اللہ تعالیٰ کو سب کو اپنے احکام عمل کرنے کی. ہاں مطلب یہ جب شروع ہو جائے یہ سیریز کا یقم دن شروع ہو جائے تو حکم یہ کہ جو قربانی کرنے والے ہیں وہ اپنے ناخن نظر رکھوائیں, اپنے بال نظر رسوائیں تاکہ حج کرنے والوں سے آپ مشابہت ہو جائے گا. حج کرنے والے جب حج میں جاتے ہیں جب وہ یہ مانتے تھے تو ان کو میں کہا وہ بال نہیں کٹوا سکتے نہ وہ نیند کٹوا سکتے. اللہ نے ہمیں جو حکم دیا کہ جو بھی جو قربانی کر رہے ہو جو قربانی کرنے والے ہیں قربانی کر اپنے بال بھی نہ رسوائیں ناخن بھی نہ کاٹیں, اس سے مشاہدہ تو جائے گی حجی حاجیوں کے ساتھ وہ بھی اللہ کے پیار ہے ان سے مشاہدے بنانے کا آپ کے اللہ کے پیار ہے اللہ کی قربانی قربانی ہو تو اس کی کوشش کریں جو قربانی کرنے والے ہیں اور اسی طرح یکم دلی شام ہے پہلے پہلے اور اپنے بال بنوانے ہیں یا ناخن کا کروانے ہیں یکم دلی سے دیکھ کر قربانی کا جواب آپ سے ذبح کر